آج مجھے یاد آ گیا ایک کلام مولانا شفیع اوکاڑی صاحب یاد آئے تو ان کی پڑھی ہوئی ایک لوری یاد آئی. آئیے اس لوری کو پڑھتے ہیں. اسی طرح پڑھنا ہے. یہ دیکھ رہا ہوں کچھ لوگوں کی آواز نہیں آ رہی. آواز نکالو. اللہ اکبر, مزہ آ جائے گا. وہ تو لے کے ہی جائے گی انشاءاللہ. اچھا میں انشاءاللہ پڑھوں گا, قاری صاحب پڑھوں گا. ہمارے قاری صاحب کی فرما دونوں قاری قارین قارین دونوں قاری ماشاء اللہ بیٹھے ہوئے ہیں اور دونوں کی فرمائش ایک کلام پڑھوں گا انشاءاللہ, لیکن پہلے یہ لوری پڑھے. اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ اللہ گلشن میں آئی گئے تازہ بہار. آمین بی بی کے گلشن میں آئی گئے تازہ بہار. پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, پڑھتے صلی اللہ علیہ وسلم, آج دروں دیوار مدنی. اللہ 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 لا الہ الا ہو. بارہ ربیع الاول کو وہ آیا در یتیم. بارہ ربیع الاول ماغِ نبوت مہرِ رسالت, ماغِ نبوت مہرِ رسالت, صاحبِ خلقِ عظیم مدنی. اللہ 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 لا الہ الا ہو. اللہ اللہ سب کچھ جانے, دیکھے بعید و قریب. اول و آخر سب کچھ جانے, دیکھے بعید و قریب. غیب کی خبریں دینے والا, غیب کی خبریں والا, اللہ کا وہ حبیب مدنی. اللہ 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 لا الہ الا ہو. جبریل آئے جھولا جھلانے, لوری دے زی شان. جبریل آئے سو جا رحمت عالم, سو جا سو جا عالم, دو جگ کے سلطان مدنی. اللہ اللہ, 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 اللہ